ਦਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂਝ ਦੀ ਫਿਲਮ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੁਲੀਅਟ 3 ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਨਵਾਂ ਰਿਕਾਰਡ ਬਣਾਤਾ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਰਹੀਆਂ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੁਲੀਅਟ 3 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਭ ਤੋਂ ਟ੍ਰੈਂਡਿੰਗ ਬਿਜ਼ਨਸ ਜਿਹੜੀ ਮੂਵੀ ਕਰ ਰਹੀ ਏ ਉਹ ਚੜਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੁਲੀਅਟ 3 ਏ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਬੰਦ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੁਲੀਅਟ 3 रिकॉर्ड बिजनेस कर रही है रिकॉर्ड बिजनेस कर रही है पाकिस्तान ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ बिजनेस ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਚੜਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਮੂਵੀ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੁਲੀਅਟ 3 ਅੱਜ ਇਸੇ حوالے ਨਾਲ ਵੀਡੀਓ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਧਣਿਆ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਧਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਅਗਰ ਚੈਨਲ ਤੇ ਨਵੇਂ ਹੋ ਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਨਾਲ ਬਣੇ ਬੈੱਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਵੀ ਦਬਾਓ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਨ ਲਈ ਹਰ ਵੀਡੀਓ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮਿਲਦੀ ਰਹੇ ਚਲੋ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ 1 2 3 ਗੋ السلام علیکم ناظرین بھارتی پنجابی فلم جولیٹ نے پاکستانی فلموں کو مکمل طور پر شکست دے دی ہے عید پر ریلیز ہونے والی پاکستانی فلمیں پاکستانی سنما گھروں سے اتاری جا رہی ہے میں آپ کو تمام پر سٹیٹ شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ لاہور کے ایک بہت بڑے سنما سے ہماری اب سے کچھ ہی دیر پہلے بات ہوئی اور کل ہم نے لاہور کے مختلف سنما کا وزٹ بھی کیا تو ہم نے وہاں جا کر کیا دیکھا کہ پاکستانی جو فلمیں ہیں ان کی جو ٹکٹ خریدنے کی جو ریشو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے جرٹن جولیٹ 3 جب ستائیس جون کو پاکستان میں ریلیز ہوئی اس کے بعد جو ایوریج شوز ہیں وہ پاکستانی میں اور خاص طور پہ لاہور کے اور پنجاب کے سنماز میں چار سے پانچ رہے جب اس کی ٹکٹ کی ریشو بڑھتی گئی لوگوں نے ڈیمانڈ کی کہ جرٹن جولٹ 3 ہی دیکھنی ہے تو سنما مالکان نے بزنس بڑھانے کے لیے اس فلم کو اگلے روز یعنی کہ اٹھائیس جون کو Uh, اس فلم کو سات شوز دیے یعنی کہ پہلے روز چار شوز اور اس کے بعد سات شوز دیے گئے اور اب آج کے دن یعنی کہ دو دن بعد انتیس uh, جون کو اس فلم کو نو شوز دیے گئے ہیں جس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستانی فلموں کو لوگ کم پسند کر رہے ہیں اور بھارتی پنجابی فلموں کو پسند کرنے کی ریشو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے جٹن جولیٹ 3 میں کاسٹ uh, بھی بڑی زبردست ہے جو اس کی پاپولرٹی کی وجہ بنی جس کی ڈیمانڈ کی وجہ بنی لیکن سب سے بڑی جو بات یہ ہے کہ جٹ جولیٹ جٹ بھارتی پنجابی فلم ہے اس کا پارٹ ون اور پارٹ ٹو بھی کافی زیادہ پاپولر رہا تو پارٹ تھری کا لوگوں کو انتظار تھا جس میں دلجید دوسانج ہیں ہیں اور جو نیرو باجوہ ہیں وہ مرکزی کردار ادا کر رہی ہیں اس اس کے علاوہ جیسنی باجوہ بھی اس فلم میں شامل ہیں اور پاکستان کے دو ایکٹرز نامر ایکٹرز ناصر چنیوٹی اور اکرم اداس بھی اس فلم میں شامل ہیں دلجیت دوسانج جو کچھ عرصہ پہلے امبانی کے بیٹے کی شادی میں پرفارم کرنے گئے تو اس دوران جہاز میں بیٹھنے سے لے کر سٹیج پہ آ کر پرفارم کرنے اور اس کے بعد کرینہ اور سیف کے ساتھ ان کی جو پرفارمنس کی ویڈیو ہے وہ وائرل ہوئی اور اس کے بعد دلجیت دوستان کی پاکستان میں اور خاص طور پہ جو یہ جو پنجاب کی بیلٹ ہے پنجاب میں رہنے والے لوگ ہوں یا پنجابی جتنے بھی ہوں ان میں ان کی پاپولیرٹی بہت بڑھ چکی تھی پھر ہم نے دیکھا کہ کینیڈا میں دلجیت دوستان جب جاتے ہیں اور وہاں جا کر دلجیت کینیڈا کی تاریخ کا سب سے بڑا کانسرٹ کرتے ہیں وہاں پر شازیہ منظور کے گانے گائے جاتے ہیں ان کو ٹریبیوٹ پیش کیا جاتا ہے اس کے علاوہ نصرت فتح علی خان کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ایک زبردست بھارتی ایکٹر کی کی طرف سے دیا گیا جس وجہ یہ ہے اور جس کا رسپانس ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں جب ان کی فلم ریلیز ہوئی جٹ اینڈ جولیٹ تھی اس کو بڑا زبردست ویلکم کیا گیا ہم نے پریویسلی دیکھا ہے کہ جو کیرین جٹا 3 ہے اس میں بھی جب پاکستان میں وہ فلم ریلیز ہوتی ہے تو پاکستان میں جو غیر ملکی پنجابی فلموں کی ہسٹری کا سب سے بڑا بزنس جٹا جٹر کرتی ہے پینتیس کروڑ سے زائد کا بزنس اس نے پاکستان سے سمیٹا جو ایک ہسٹری ہے اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جولیٹ 3 تھری سنیما میں آ, جس قدر شائقین ہے اندازہ یہ کیا جا سکتا ہے کہ جس طرح جس طرح شوز کم کیے جا رہے ہیں کیونکہ آگے محرم بھی آ جانا ہے آ, آٹھ جولائی کو تقریباً غالباً آٹھ جولائی کو پہلا محرم ہے تو آٹھ جولائی تک یہ فلم پاکستانی فلموں کو تو تقریبا ہٹائی دے گی ان کے شوز مزید کم کر دے گی لیکن ساتھ ہی ساتھ جو پریویس ریکارڈ پاکستانی مارکیٹ میں بھارتی پنجابی فلم کا ہے یعنی کہ پینتیس کروڑ روپے کا جو کیریون جڈا تھری نے کیا تھا اس کا ریکارڈ بھی یہ بریک کرے گی یہ فلم تو امید کرتے ہیں کہ یہ فلم جو ہے وہ مزید کامیاب ہوگی اور ایک پوائنٹ جو اس فلم کا ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کا گانا کافی زیادہ پاپولر ہو رہا ہے جس پر لوگ اس وقت ٹک ٹاک اور ریلز جو ہیں وہ بنا رہے ہیں اور ایک پیغام اس فلم کے ذریعے دیا گیا ہے فلم کی کامیابی کے ذریعے کہ جو پنجابی مارکیٹ ہے وہ اس وقت کافی زیادہ ایکٹیو ہے آپ پنجابی کانٹنٹ لے کر آئے تو اسے ان کے بجٹ سے کئی گنا زیادہ جو ہے وہ بزنس کر کے دیتی ہے ہم نے پریویس دیکھا ہے کہ پاکستان میں دی لیجنڈ آف جٹ فلم ریلیز ہوئی تھی تو پاکستان کی فلم ہسٹری کی سب سے بڑا بزنس اگر کسی فلم نے کیا تھا تو لیجنڈ آف جٹ نے تین سو کروڑ کا بزنس کیا تھا اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اب تک کوئی فلم اس میار کی بنی نہیں اور اتنا بزنس کوئی فلم پاکستان کی دنیا بھر سے سمیٹنے میں کامیاب نہیں ہو سکی عمرو یار کو ہم نے دیکھا تھا لیکن عمرو یار کا بھی اس وقت حال یہ نظر آ رہا ہے کہ ان کے شوز تو کم ہو ہی چکے ہیں لیکن جن شوز آ, جو شوز ان کو دیا گیا ہے اس میں بھی لوگ کم آ رہے ہیں زیادہ فوکس اس وقت تا, بھارتی پنجابی فلم دلجیت دسان کی جو میں نے آپ کو بتایا جٹن جولیٹ 3 اس پر ہے تو فلم بینوں کو اس وقت انتظار ہے تو بھارتی پنجابی فلموں کا اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا کانٹنٹ زبردست ہوتا ہے اس میں کامیڈی زبردست ہوتی ہے اس میں میوزک بڑا زبردست ہوتا ہے اس میں لوکیشن کا جو انتخاب ہے وہ زبردست کیا جاتا ہے ان کی اگر بھارتی پنجابی فلموں کی سٹوری دیکھ لیں تو تقریباً تمام فلموں کی سٹوری ایک جیسی ہوتی ہے جس میں وہ پنجاب سے اٹھتے ہیں اور پھر وہ انگلینڈ یا کینیڈا جاتے ہیں باقی فلم وہاں پر شوٹ ہوتی ہے تو یہ فلم کو دیکھیں تو تمام فلموں کی سٹوری تقریباً ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہے لیکن کامیابی کی وجہ یہ ہے کہ ان کی زبردست پروڈکشن ہوتی ہے ان پر پیسہ بڑا زبردست لگایا جاتا ہے ان کے میوزک پر بڑا زبردست کام کیا جاتا ہے پھر ان کی مارکیٹنگ سٹریٹیجی بڑی زبردست ہوتی ہے پاکستان میں اگر دیکھیں تو پاکستانی فلموں فلم بنانے والے اید, چھوٹی اید یا بڑی عید کے ایک ہفتہ پہلے فلم کی پروموشن کرتے ہیں اور لوگوں کو بتاتے ہیں کہ جی یہ فلم آ رہی ہے اس سے پہلے نہ جرنلسٹ کو معلوم ہوتا ہے نہ فلم بینوں کو معلوم ہوتا ہے کہ کوئی فلم پاکستان میں بن بھی رہی ہے یا نہیں ایک ہفتہ پہلے مارکیٹنگ اسٹریٹجی بنائی جاتی ہے اور اس کا حال یہ ہوتا ہے کہ دو دن تین دن بعد یعنی کہ عید کی چھٹیاں مکمل ہونے کے بعد یہ فلم جو ہے وہ اتار دی جاتی ہے تو فلم بنانے والوں کو یہ خاص طور پہ فوکس کرنا چاہیے اور سبق سیکھنا چاہیے بھارتی پنجابی فلموں کے کانٹینٹ سے اور بھارتی پنجابی فلموں کی مارکیٹنگ اسٹریٹجی سے کہ وہ کس قدر زبردست طریقے سے مارکیٹ کرتے ہیں اس فلم کو اور میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ کہانی ان کی ایک جیسی ہوتی ہے لیکن مارکیٹنگ اسٹریٹجی پروڈکشن زبردست ہوتی ہے جس کی وجہ سے اس فلم کو پاکستان سمیت دنیا بھر میں بڑا زبردست طریقے سے ویلکم کیا جاتا ہے جیٹن جولیٹ ٹری کا بزنس جو پاکستان میں سنما مالکان ہے وہ یہ جج کر رہے ہیں کہ دو دن اب کیونکہ ویکنڈ آ رہا ہے ان دو دنوں میں پاکستان کی جو تمام فلمیں ہیں ان کا بزنس نہ ہونے کے برابر ہوگا اور یہ فلم ہو سکتا ہے یعنی کہ جیٹن جولیٹ ٹری دو دن میں ہی پاکستان میں دس کروڑ سے زائد کا بزنس کرنے میں کامیاب ہو جائے تو جیٹن جولیٹ ٹری چار دنوں میں ایک ہسٹری بنائی گی پاکستانی مارکیٹ میں اتنا زبردست بزنس کرنے میں جس کی وجہ دلجیت دوسان ہے ان کی پاپولیرٹی اپنے انداز میں تھی امبانی کی شادی بیٹے کی شادی سے لے کر اس کے بعد پاکستانی جو گلوکاروں کے گانے انہوں نے کینیڈا میں جا کر گائے تو ان کی پاکستان میں تو پاپولیرٹی تھی جس کی وجہ سے یہ فلم کامیاب ثابت ہوئی دوسری میں نے آپ کو بتایا کہ جٹن جولیٹ ون اور ٹو وہ بھی کافی زیادہ پاپولر تھی جس کی وجہ سے لوگوں کو انتظار تھا کہ وہ جیٹ جولیٹ تھری کو سنیما میں جا کر دیکھیں تو فیملیز اس فلم کو جا کر دیکھ رہی ہے اور امید کرتا ہوں کہ پاکستانی فلمیں اور فلم بنانے والے ان کی سٹیٹیجی ان کی پروڈکشن اور ان پر جو جس انداز میں پیسہ لگایا جاتا ہے اس سے بھی کچھ جو سبق ہیں وہ حاصل کریں گے اور امید کرتا ہوں کہ پاکستانی فلمیں کامیاب ہوں گی پنجابی کانٹنٹ نکلے گا کیونکہ پنجاب ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے اس کو ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے ایون پنجاب پاکستانی پنجاب میں ملک بھر کی ساٹھ سے زائد اسکرین ساٹھ سے زائد سنیماز موجود ہیں تو آپ پنجاب کے رہنے والوں کو کانٹینٹ ایک بار دیکھ کر دیکھیں ہم دیکھتے ہیں کہ پنجاب نہیں جاؤں گی فلم آئی محوثیات کی پھر لنڈن نہیں جاؤں گا فلم کی اس نے بزنس بہت زبردست کیا اس میں اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ یہ پنجاب سے ریلیٹڈ کانٹینٹ تھا پنجاب میں رہنے والے جو فلم بین ہیں وہ کافی زیادہ ایکٹیو ہیں بنسبت دیگر شہروں کے تو یہاں کے رہنے والے لوگوں کو کانٹینٹ زبردست ملے تو وہ سنیما میں جا کر نہ صرف ਅ ਫਿਲਮ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਬਲਕਿ ਦੂਸਰ ਲੋਕੋ ਕੋ ਵੀ ਰეკਮੈਂਡ ਕਰਦੇ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਮਜ਼ੀਦ ਬਿਜ਼ਨਸ ਫਿਲਮ ਕਰੇ ਉਮੀਦ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਵੀ ਇੰਡੀਅਨ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮੋ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਰੋ ਕਰੇਗੀ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਜੋ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੈ ਸਿਨੇਮਾ ਕਾ ਔਰ ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਕਾ ਉਹ ਮਜ਼ੀਦ ਬੜੇਗਾ ਬਹੁਤ ਐਸੇ ਜੀ ਆਈਡੀ ਵੀਡੀਓ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਦਿਲਜੀਤ ਦਸਾਂਝ ਦੀ ਜੱਟ ਐਂ ਜੁਲੀਅਟ 3 ਮੂਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਾਕਸ ਆਫਿਸ ਚ ਛਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੋਅ ਲੱਗੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜੱਟ ਐਂ ਜੁਲੀਅਟ 3 ਦੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਦਿਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂ ਦੀ ਤੇ ਦਿਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂ ਦਾ ਅੰਬੇਸ਼ ਅੰਬਾਨੀ ਦੇ ਅਮੇਸ਼ ਅੰਬਾਨੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਗਾਣਾ ਗਾਇਆ ਗਿਆ ਜਹਾਜ਼ 'ਚ ਬੈਠਣ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਟੇਜ ਤੱਕ ਪੂਰੀ ਵੀਡੀਓ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਵਾਇਰਲ ਰਹੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੀਏ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਲਾਈਵ ਸ਼ੋਅ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਪਰਫਾਰਮ ਕੀਤਾ ਸ਼ਾਜ਼ੀਆ ਮਨਜ਼ੂਰ ਦਾ ਗਾਣਾ ਗਾਇਆ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖੀਏ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਦੇ ਰਹੇ ਸਨ ਦਿਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂਜ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਦਿਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂਜ ਨੂੰ ਤੇ ਦਿਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂਜ ਦੀ ਮੂਵੀ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੁਲੀਅਟ 3 ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚ ਲੱਗਦੀ ਏ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛਾ ਜਾਂਦੀ ਏ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੌਪ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰ ਰਹੀ ਏ ਰਿਕਾਰਡ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰ ਰਹੀ ਏ ਚੜਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਮੂਵੀ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੁਲੀਅਟ 3 ਤੇ ਐਸੀ ਜੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜ਼ਰੂਰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਆ ਜੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ